یہ پاکستانی قانون اور اسلامی شریعت کی خلاف ورزی ہے۔ علاوہ ازیں جرم ثابت ہونے سے پہلے ملزم کی میڈیا میں حتی کہ عزت، یہ اسلام میں تقریم انسانیت کے اساسی اقدار کے منافق قدم ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ نیب اس قسم کے اقدامات سے باز رہے۔ پھر یہ کہا گیا کہ یہ صرف یہ باتیں نہیں ہیں بلکہ کونسل نے نیب آرڈیننس کو شریعت اسلامی کے تناظر میں جانچنے کے لیے جسٹس ریٹائرڈ رضا خان صاحب کی سربراہی میں ایک کمیٹی بھی قائم کر لی ہے۔ کمیٹی اس بات کا جائزہ لے گی کہ نیب آرڈیننس کے کون کون سے قوانین اسلامی قانون سے متصادم ہیں، کیونکہ 1973 کے آئین میں یہ طے ہے کہ کوئی قانون قرآن و سنت کے خلاف نہیں بنایا جا سکتا۔